وزیر اعلیٰ صاحب کے بارے میں کیا کہیں گے آپ کہ وہ رہیں گے یا جائیں گے؟ آج کل یہ سوال عوام میں عام کشتی کر رہا ہے. وہ ہیں, یہ تو جب سے وہ وزیر اعلیٰ بنے ہیں ویسے تو ہم سب نے جانا ہے. آپ کو پتہ ہے 2 سال ہو گیا, 3 سال کے بعد جانا ہے اور حتمی کوئی چیز نہیں ہوتی, لیکن وزیر اعلیٰ از گوئنگ ٹو اسٹے. اور یہ جو ریومر فیکٹری ہے اس میں میں اپوزیشن کو 100 out of 100 دوں گی کہ وہ اچھی فیکٹری انہوں نے بنائی ہوئی ہے. ہر دن جب ہم صبح اٹھتے ہیں تو یہی خبر سنتے ہیں, اور پھر آپ جو ترجمان ہیں ان سے بھی یہی خبر سنتے ہیں کہ وہ کہیں نہیں جا رہے. یہ جو مریم میم والا جو کیس ہوا ہے اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کچھ اس کے بارے میں رپورٹیں آ رہی ہیں کہ وہ فیک ویڈیو بنائی گئی, پتھروں والی جو ویڈیوز تھی وہ فلاورز تھے, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اس میں تو پھر میڈیا سے پوچھا جانا چاہیے. دیکھیں ہم نے تو جو میڈیا نے دکھایا اسی کو, اور اگر آپ ماشاء اللہ یو آر فرام میڈیا سائڈ تو سارا میڈیا تو جھوٹ نہیں بول سکتا نا, ساری ویڈیوز تو پلانٹیڈ نہیں ہو سکتی نا. اور اگر آپ ایز اے نیوٹرل آبزرور دیکھو تو پتھر تو وہ لائے ہیں اور وہ کنفرنٹ کرنے تو آئے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ مریم کی جو اسپیچ تھی اس کو ریلیٹ کر لیں ان کے ایکشن کے ساتھ تو کوئی ابہام نہیں رہتا. شی سیڈ کہ ان کی جرت کیسے ہوئی, انہوں نے اگر مجھے بلایا ہے تو پھر ان کو یہ سب کچھ جھیلنے کی بھی جرت ہونی چاہیے. تو وہ آئی تھی اٹیک کرنے اور اس نے اپنے باپ کی حقیقی بیٹی کا رول پلے کیا ہے, 97 کی یاد تازہ کی, اور یہ ایک غلط میسیج ہے. دیکھیں جو سیاسی لوگ ہیں, سیاسی لیڈرشپ ہے, یہ اپنی آپ میرے 2-3 سوال ہیں. اگر مریم یہ سنیں بقول ان کے اکانومی تباہ ہوگی, بقول ان کے اس ملک میں لوگوں کی حالت زار مشکل ہے, تو اس کے لیے کوئی مارچ نکالے نا. اگر اس کو لگتا ہے کہ اس ملک میں کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو رہا, اس کے لیے تو ایک دن بھی نہیں نکلی, کووڈ کے لیے ایک دن نہیں نکلی. اور جب بھی نیب ان کو بلاتی ہے, جب بھی ان کی اکاؤنٹیبلٹی کی بات ہوتی ہے, یہ داروں پہ چڑھ دوڑتے ہیں, اس وقت یہ اگریسو ہو جاتے ہیں. تو ان کی لوگوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے, پی ایم ایل این کے ورکرز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. جس طرح ڈیتھ بیڈ سے میاں صاحب باہر جاتے ساتھ ہی ہوا خوری کے لیے ریڈی تھے, اسی طرح یہ بی بی باہر جانے کے لیے ایک اچھا سا انارو مانگ رہی ہے, اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. اور اداروں کو تضحیک کا نشانہ بنا رہی ہے. دیکھیں ہم جو لا میکرز ہیں ہمارے پہ زیادہ پابندی عائد ہوتی ہے کہ ہم نے قانون کی زیادہ پاسداری کرنی ہے, اور پھر لیڈرشپ پہ اور بھی بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے. اتنے کچے ذہن کی ایک خاتون لیڈر جو اپنے ذاتی انا اور جو صرف اس چکر میں سیاسی لیڈر کو بڑی سوتے سے آنا پڑتی ہے, پوری پوری زندگیاں جیلوں میں رہنا پڑتا ہے پھر وہ لیڈر بنتے ہیں, حوصلہ کرنا پڑتا ہے. اور اگر اس کوئی سم ٹائم کچھ ہو بھی جائے تو انہیں ریاست کو اپنے لوگوں کو اسٹرینتھن کرنا ہوتا ہے, نہ کہ اپنا ملک توڑنے کی باتیں کرنی ہوتی ہیں. تو یہ بی بی ایک چھوٹے سے لیٹر پہ اگر اتنی آگ بگولا ہوئی ہے تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے پی ایم ایل این کی لیڈرشپ کے لیے, کہ وہ ایسی عورت کو اپنا اگر لیڈر منتخب کرنا چاہتے ہیں جو انا غرور اور تکبر کے ہاتھوں کچھ بھی خراب کرنے پہ تل جاتی ہے. مطلب اس ساری ایکسرسائز کا مطلب ہی نہیں تھا, یہ آ کے پیش ہوتی ہائی مورل گراؤنڈ پہ جاتی اور پھر جا کے اپنی سیاسی طاقت شو کرنی ہے. اگر اس کو لگتا ہے کہ وہ اتنی بڑی لیڈر ہے تو مینارے پاکستان میں جلسہ کرے, کوئی ریلی نکال لے.